د جن کو نه مې توبه د خلکا بدن کې وینا مې تو د خلکا مینا بکون د لکانو سرا پر د چمر شم د تامیان سرا د جن کو نه مې توبه د خلکا. اگر اپنے یار کی زندگی چاہیے تو ذرا کچھ ناچ گانا دکھا دیو ہم کو بھی. نہیں بسنتی ان کتوں کے سامنے مت ناچنا سانبھا. Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Go, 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 go. Go, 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 go. Wakale watan mein teri yaad gayi, tikat mein kade lela chaas ke badar zama. Ye kaun sa phal hai? Wahi, ye kela hai. Banana. لیکن ہماری کنٹری میں تو بڑا بڑا ہوتا ہے. اور یہ کون سا ہے؟ یہ سیب ہے. ایپل. یہ بھی ہماری کنٹری میں بہت بڑا ہوتا ہے. مانا ہم سے ہوشیاری اب پوچھو لکا. اور یہ والا؟ مانا یہ ہمارا انگور ہے. گریپ گریپ. یہ کتا ہے کہ کتی؟ ایک کام کر, تو ایک پتھر لے اور اس کو مار. اگر وہ بھاگا تو کتا, اگر وہ بھاگی تو کتی. السلام علیکم خان صاحب. وعلیکم السلام. وہ خان صاحب آپ سے ایک بات پوچھنا تھا. پوچھو مڑا. وہ آپ کے پشاور میں ایسا کیوں بولتے ہیں کبھی آؤ نا پشاور خوشبو لگا کے. آؤ نا مڑا بتاتی ہے آؤ نا. چھوڑا مڑا لے مڑا. خپل موبائل نمبر تو وہ ہے دا موبائل نمبر تا ځان سره سیو کوی. زما یو دے جی ایس نمبر 0300 94 6612. مکتب سار میں پلار مکتب تا گرمی بیر تراغ بیران خوخ میں نشو مکتب بیوقوف لڑکی. اچھا تو بیوقوف نہیں ہے؟ نہیں. اچھا تو پھر میرے ایک سوال کا جواب دے. اگر تجھے 2000 اور 500 کا نوٹ ملے تو کس کو اٹھائے گی؟ 2000 کا. ہوئی نا تو بیوقوف. اگر میں ہوتا تو دونوں اٹھا لیتا. چې پختون خور سکول شي خو نسوار نشي پرې خې دې ستاده پر به زه کوشش وکم خو زما دې روزه کې طبیعت خراب شي کله نا کله وې مچ روزه لګرز ور کم نه سو. سنیے جی. ہاں ایک بات بتائیے, جب بھی کوئی آدمی پیٹرول ڈلوانے پیٹرول پمپ پہ جاتا ہے تو اپنی بیوی کو 10 قدم دور کیوں اتار کے جاتا ہے؟ ارے بھگوان, پیٹرول پمپ پہ بڑے بڑے اکشروں میں لکھا ہوا ہوتا ہے آگ لگانے کی چیزیں پیٹرول پمپ سے دور رکھیں. مطلب تیسرے نمبر پہ وہ لڑکیاں آتی ہیں جن کا منہ صرف تب کھلے گا جب کھانا آئے گا. ایک نمبر کی بھکر. ان کی بھی آگے قسمیں ہیں. اگر پنڈی کی ہے تو وہ کھائے گی 400 کا, لاہور کی ہے تو وہ کھائے گی 800 کا, اور اگر گوجرانوالہ کی ہے تو پہلے وہ پورا چرگا کھائے گی, چرگا کھانے کے بعد پلیٹیں چاٹے گی اور اس کے بعد پلیٹ. رات بھر کھانس رہا تھا, جا کے میرے باٹلے سے 2 گھونٹ مار لے جا. کیوں دارو پینے سے کھانسی چلی جائے گی کیا؟ ارے دارو میں میرا باپ کا گراج چلا گیا, پورا پراپرٹی چلا گیا, خود میرا باپ چلا گیا, تیرا کھانسی کیا نہیں جائے گا؟ بھائی کیوں مار رہے ہو اس بیچاری کو؟ بھائی میری بھابھی اچھی عورت نہیں ہے. کیوں کیا ہوا؟ یار میرے سارے دوست فون پہ لگے رہتے ہیں اور ان سے پوچھو کس سے بات کر رہے ہو تو بولتے ہیں تیری بھابھی سے.
बीबी अगर मैं बाइक के नीचे आ गई तो एक महीने की छुट्टी मिल जाएगी। अच्छा, अगर कार के नीचे आ गई तो 2 महीने की। बेबी तुम ऐसा क्यों नहीं करती हो, मेरे नीचे आ जाओ, पूरे 9 महीने की छुट्टी मिल जाएगी। व्हाट सबक ते शतवीर एकना हवाला पोरन रे हवाला पोरन रे दादू न डेरो हो जी मजा बस प्रेदा दारा तू काका जी सीधा कादी आजम पीछनी कादी आजम कादी आजम खुदा का जो कादी आजम ने कमो दगा जनाच दगा जना बाबा।